الحمد رب رب والصلاة والسلام علی سید المبیا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة, سورة اللقمان چل رہی تھی اور اس کی تقریباً دس آیات کی تفسیر ہو چکی تھی دسویں آیت ابھی چل رہی تھی اس کا ایک حصہ ہوا تھا اور آخری حصہ باقی تھا اس میں اللہ تبارک و تعالی نے شاد فرمایا کہ خلق السماوات بغیر عمد ترونہا پیدا کیا اس نے یعنی اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں کو بغیر ایسے ستونوں کے جو تم دیکھ سکو یعنی جو تمہیں نظر آئیں ایسے ستونوں کے بغیر اللہ تبارک و تعالی نے آسمان کو پیدا فرمایا و القاف العرد رواسیہ ان تمی دبکم اور زمین میں لنگر ڈال دیے کہ تمہیں لے کر کانپے نہیں وَبَثَّ فِيهَا من كُلِّ دا اور اس میں ہر قسم کے جانور پھیلا دیے وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ منسمہ اور نازل کیا ہم نے آسمان سے پانی کو فَأَمْبَتْنَا فِيهَا مِنْ من کلِ زاؤ کریم پھر اگا دیے ہم نے اس زمین میں ہر نفیس جوڑے کو ہر نفیس جوڑا ہم نے زمین میں اگا دیا تو اس میں اللہ تبارک و آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قدرت اپنی عظمت کی طرف اشارہ فرمایا اور اس کے لیے چند چیزوں کا تذکرہ کیا ایک تو آسمان کو آسمانوں کو بغیر کسی ستون کے پیدا کرنا اور واقعی بڑی حیرت انگیز بات ہے اگر آج ہم صرف ایک دس بائی دس کا کمرہ کی کمرہ ہی بنانا چاہے اور اس کی چھت قائم کرنا چاہے تو ہمیں ستون یا دیواریں اس کے نیچے ضرور رکھنی پڑیں گی ورنہ وہ چھت قائم نہیں رہ سکتی لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اتنے وسیع عریض آسمان جس پر ہزار ہا چیزیں مزید موجود ہیں ستارے وغیرہ ہیں سیارے ہیں اور ان کو بنایا اور بغیر کسی ستون کے اس کو قائم کر دیا جس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ ذات بہت عظمت والی ہے اور وہ ذات جو کرنا چاہے وہ کر سکتی ہے وہ بہت ہی یعنی عقل و فہم سے ورا ہے اس کی جتنی قدرتیں ہیں اس کی جتنی صفات ہیں ان کا درست اندازہ ہم کر ہی نہیں سکتے اسی طرح اللہ نے جب زمین کو پیدا فرمایا تو آپ دیکھتے ہیں کہ تین چوتھائی زمین میں پانی ہے سمندر ہے اور ایک چوتھائی خشکی ہے تو یقینی سی بات ہے کہ وزن کی وجہ سے کہیں پہ کچھ وزن کہیں پہ کچھ وزن زمین کا کانپنا یہ ایک عقلی سی بات تھی لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس انداز سے پہاڑوں کو پیدا فرما دیا کہ زمین میں ایک توازن اور ٹھہراؤ آ گیا اور یہ ہمیں لے کر کانپتی نہیں ہے یہ بڑا کمال ہے اتنے بڑے بڑے پہاڑ ہیں کہ جنہیں اپنی جگہ سے ہٹانا یہ انسان کے بس کی بات نہیں اتنے بلند و بالا پہاڑ یقینی سی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہی پیدا فرمائے یہ کوئی اتفاقی طور پر نہیں پیدا ہو گیا کہ چلیں ہوائیں چلی ہوں گی پھر آ کے مٹی جمتی گئی جمتی گئی پہاڑ بن گئے بلکہ نظر آتا ہے کہ کوئی ایک ذات ایسی ہے کہ جس کی ایک کاریگری ہے اور اس نے بہت ہی سوچ سمجھ کر مخصوص مقامات پر ان پہاڑوں کو تعمیر فرمایا ہے وَبَثَّ فِيهَا مِنْ كُلِّ دعوا پھر آگے بین فرمایا کہ ہم نے زمین میں ہر طرح کے جانور پھیلا دیے اور واقعی آپ دیکھیے کہ کتنے خوبصورت خوبصورت جانور ہر علاقے کے اعتبار سے مختلف ہر موسم کے لحاظ سے مختلف اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ یقینا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان جانوروں کو یعنی کسی ذات نے ان کو پیدا کیا ہے خود بخود یہ مختلف رنگ کے اندر مختلف نسلوں کے اندر مختلف عادات و اطوار اور مختلف موسموں کے لحاظ سے اپنے آپ کو ڈھال لینے والے جانور یہ ویسے نہیں پیدا ہو گئے ان کی عادتیں کسی نے بنائی ہیں ان کی خصلتیں کسی نے بنائی ہیں ان کو کھال ان کو بال کسی نہ کسی ذات نے عطا فرمائے ہیں تو آپ یہ دیکھیے گا کہ مثال کے طور پہ ایک جانور افریقہ میں ہے جہاں سخت گرمی ہوتی ہے پھر وہاں سے اسے پاکستان لایا جاتا ہے تو وہ اسی کے مطابق اس کا مزاج بدل جاتا ہے بعض ایسے ہوتے ہیں جو مخصوص علاقوں میں ہی رہ سکتے ہیں جیسے ٹھنڈے علاقوں میں رہنے والے انہیں اگر آپ گرمی میں لے آئیں گے تو وہ ہلاک ہو جائیں گے لیکن بعض ایسے ہوتے ہیں جو سخت گرمی میں رہتے ہیں اس سے کم گرمی میں لائیں تو وہ برداشت کر لیتے ہیں آسانی سے اور زندہ رہتے ہیں لیکن پھر وہ ادھر کے عادی ہو جاتے ہیں اب اگر آپ انہیں سخت گرمی میں لے کے جائیں تو ہلاک ہو جائیں گے تو یقینی سی بات ہے کہ ان طبیعتوں میں جو فرق پیدا ہو رہا ہے کوئی نہ کوئی تو اس کو کنٹرول کر رہا ہے ایسا تو نہیں کہ سب کچھ اتفاقی طور پہ ہوتا چلا جا رہا ہے ایسا نہیں ہوتا تو لازمی طور پر ایک ذات ایسی ہے کہ جس نے اتنے وسیع مطلب افعال اتنی آدات اتنی خصلتیں پیدا فرمائے اور انہیں مختلف جانوروں میں تقسیم کیا اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وسعت علمی کا بھی اندازہ ہوتا ہے آج کل جانوروں پر فلمیں بنائی جاتی ہیں مخصوص جانور لے لیتے ہیں اور کئی کئی سال تک بعض اوقات دو دو سال تک ان کو واچ کیا جاتا ہے پھر ان کے عادات و اطوار ان کے مطلب انڈے وغیرہ جیسے جانور ہیں تو انڈے وغیرہ پرندے ہیں تو انڈے وغیرہ کے طریقے کس کتنے انڈے دیتے ہیں سال میں کس طریقے سے ان کو سہتے ہیں کیسے ان میں سے بچہ نکلتا ہے کس طرح وہ پرورش کرتے ہیں اس کی تحقیقات کی جا رہی ہیں ان پہ کتابیں لکھی جا رہی ہیں ہر جانور پہ تقریباً اس طرح تحقیق جاری ہے تو غور و تفکر کرنا چاہیے کہ جانوروں میں جو مختلف خصلتیں ہمیں نظر آتی ہیں عادات نظر آتے ہیں تو یقینی سی باتیں کسی ذات نے اس کو پیدا کیا ہے اور وہ ذات بڑی وسیع علم والی ہے کہ اس طرح ان کے قلب میں چیزیں الہام فرمانا کہ کب ان کو مثلا بچے کو دانہ دینا ہے تو کتنا دانہ کھلانا ہے کس انداز سے اس کو پالنا ہے اسی طرح مختلف جانور مختلف انداز سے اپنے بچوں کو پالتے ہیں اب مگرمچ کا ہی دیکھ لیجئے کہ جو مادہ مگرمچھ ہوتی ہے یہ کنارے پر آ کر اور انڈے دیتی ہے باقاعدہ ساحل کو قریب کی مٹی کھود کر اس پر انڈے دے دی دیتی ہے پھر اس کو دبا کے چلی جاتی ہے خود ہی زمین کی گرمی سے بچے پیدا ہوتے ہیں پھر وہ انڈے کو پھاڑتے ہیں پھر یہ آتی ہے کچھ عرصے بعد اس کو کھول دیتی ہے پھر اس میں سے بچے نکلتے ہیں سمندر میں چلے جاتے ہیں تو یہ تمام یقینی سے بات ہے کسی نہ کسی نے تو ان کو طریقہ سکھایا ہے ان کو الہام فرمایا ہے ایسے تو نہیں آ جاتا آپ انسان کے بچے کو دیکھ لیں جب وہ پیدا ہی ہوتا ہے تھوڑا سا چیز پکڑنے کے قابل ہو جاتا ہے تو وہ چیز کو منہ میں ہی لے کے جاتا ہے کسی بچے کو آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ وہ چیز اٹھا کے کان کے اندر لے گیا ہو کیونکہ اس کو ایک ذات اس کی رہنمائی کر رہی ہے اس کے دل میں یہ خیال ڈال دیا گیا ہے کہ تمہیں ہر چیز اپنے منہ میں لے جانی ہے اور منہ سے وہ ذائقہ محسوس کرتا ہے لہٰذا بچہ شروع سے ہی اس لحاظ سے تربیت یافتہ ہوتا ہے اسے پتہ ہے مجھے دودھ کہاں سے پینا ہے کہاں مجھے دودھ ملے گا وہ مطالبہ کرتا ہے دودھ کا مطالبہ کیسے کرنا ہے ویسے وہ لیٹا رہتا ہے بھوک لگے گی تو اس کو الہام فرما دے کہ تم رو رو گے تو تمہیں دودھ مل جائے گا اب اتنا سا بچہ ہے لیکن اسے یہ ضرور پتہ ہے کہ روؤں گا تو دودھ ملے گا تو وہ خاموش لیٹا رہتا ہے اور جب بھوک لگتی ہے تو وہ رو کر اپنی بھوک کا اظہار کرتا ہے اور ماں اس کو دودھ پلاتی ہے یا کھانا کھلاتی ہے تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی بڑا ہی وسعت علم والا ہے اور اس نے کائنات میں جتنی چیزیں پیدا فرمائی ہیں ان کو مختلف طریقے بھی وہی الہام فرما رہا ہے ورنہ اتفاق سے ایسی باتیں اس طرح چیزیں نہیں چلتی ایک جنگل میں آپ دیکھ لیجئے یا ایک گھر کے اندر آپ دیکھ لیں مختلف پنجروں کے اندر اگر آپ مختلف پرندے رکھ دیں یا کوئی جانور پالے ہوں تو ہر ایک کی عادات مختلف ہوتی ہیں اگر اتفاقی طور پہ یہ سب چیزیں ہوتی ہیں تو خود سوچئے کہ کیوں وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر ایک دوسرے کی عادات اختیار نہیں کر لیتے وہ نہیں کریں گے مرغی ہے تو اس کی اپنی عادت رہے گی کبوتر کی اپنی عادت ہے طوطوں کی اپنی عادت ہوتی ہے اس طرح گائے بھینس کی اپنی عادت ہوگی دمبا دمبے بکرا بکری کی اپنے کچھ عادات ہوتی ہیں یہ ایک دوسرے کے اثر کو قبول نہیں کرتے ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں جو طریقے الہام فرمائے ہیں یہ اپنے ان طریقوں کے پابند ہوتے ہیں اور اس سے ہٹتے نہیں ہیں ایک دوسرے کی چیزوں کو دیکھنے کے بعد اس کو سیکھتے نہیں ہیں اور اپنی عادت کو بدلتے نہیں ہیں اسی طریقے سے وہ چلتے رہتے ہیں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک ذات نے انہیں تمام آداب سکھائے ہیں اور ان آداب پر پابند بھی بنایا ہے تو اس سے اللہ کی عظمت اور قدرت کا اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کتنا وسعت علم والا ہے کہ اس نے اربوں کھربوں جانور پیدا کیے یقینی سے بات ہے کہ عربوں و کھربوں عادات پیدا فرمائیں عربوں کھربوں اس نے خصلتیں پیدا کی ان میں تقسیم فرمائی اور سب اس طرح زندگی گزار رہے ہیں تو ان باتوں پہ غور و تفکر کرنے سے مزید اللہ تعالیٰ کی عظمت دل میں بڑھتی ہوئی محسوس ہوتی ہے وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ میں اور نازل کیا ہم نے آسمان سے پانی کو فمبت نہ فی ہم انکل کریم تو زمین میں ہر نفیس جوڑا اگا دیا ہر نفیس جوڑا پیدا کیا اس سے مراد درختوں کے اور پودوں کے جوڑے بھی مراد ہو سکتے ہیں کیونکہ جو مطلب بائیولوجی وغیرہ پڑھتے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جانور جو ہو یہ جو جس طرح جانوروں کے اندر نر اور مادہ ہوتے ہیں اسی طرح درختوں میں بھی نر اور مادہ ہوتے ہیں باقاعدہ ان میں توالد و تناسل کا سلسلہ ہوتا ہے اور اس سے پھر وہ پھل وغیرہ بنتے ہیں جیسے درخت یہ آم کے آپ دیکھ لیں کہ اس میں نر کا بور جو ہے وہ مادہ تک پہنچتا ہے اور پھر اس سے مطلب وہ آم باقاعدہ بنتے ہیں پیدا ہوتے ہیں اسی طرح کھجور کا بھی مسئلہ ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی حکمت کے ساتھ چیزوں کا پیدا فرمایا اور ہر چیز ہمیں دعوت دے رہی ہے کہ ہم اس پہ غور و تفکر کر کے اللہ تعالیٰ کی عظمت کو اپنے دل میں پیدا کریں اور جس نے اللہ تعالی کے ابھی وجود کو نہیں جانا یہ تمام چیزیں دعوت دے رہی ہیں کہ ہم پر غور کر کے اس ذات کریم کی موجودگی پر ایک دلیل حاصل کرو اور اس کے وجود کو تسلیم کرو خلق اللہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے یعنی جتنا ذکر کیا آسمانوں کو دیکھیں زمینوں کو دیکھیں جانوروں کو دیکھیں پھر جتنے اللہ نے پودے اگائے سب اللہ کے پیدا کرتا ہے اللہ کی مخلوق ہیں فرونی بس مجھے دکھاؤ ما خَلَقَ الَّذِينَ من دینہ مندون وہ جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ اوروں نے پیدا کیا ہو بل فی ضلال مبین بلکہ ظالم کھلی گمراہی میں ہیں یہ بڑا عظیم چیلنج ہے کہ یہ تمام چیزیں تو اللہ نے پیدا فرمائی اب جنہیں تم اپنا خدا سمجھتے ہو کہ یہ ہمارے خدا ہیں ہمارے معبود ہیں ہم ان کی عبادت کریں گے کسی نے سورج کو اپنا خدا بنا لیا کسی نے آگ کی پرستش کی کسی نے بتوں کو خدا بنایا تو اللہ تعالیٰ چیلنج دے رہا ہے قرآن عظیم میں کہ یہ تو ہم نے چیزیں پیدا فرمائی ہم نے بیان کر دیا اب تم وہ چیزیں ذرا دکھاؤ جو تمہارے معبودوں نے پیدا کی ہیں تو یقینی سے بات ہے کہ ایک چیز بھی نہیں دکھا سکتے جو سورج کی پرستش کرتا ہے وہ مجبور ہے اس بات پر اس بات کو ماننے پر کہ یقیناً سورج کو بھی کسی نے پیدا کیا ہے اور سورج بھی کسی کا تابع ہے مشرق سے ہی نکلتا ہے مغرب میں جاتا ہے پابند ہے کبھی ایسا آپ نے دیکھا کہ شمال سے نکلا ہو جنوب میں ڈوب گیا یا مغرب سے نکلا مشرق میں چلا گیا نہیں وہ پابند ہے کسی ذات کا کسی کے حکم کا پابند ہے وہ ہٹ کے نہیں چل سکتا تو جو خود پابند ہے اس کی عبادت کرنا تو ایسا کیوں نہیں ہم کریں کہ جو سورج جس کا پابند ہے ہم اس ذات کی عبادت کریں کیونکہ ہر انسان اگر اس کو اعلیٰ تک رسائی ممکن ہو تو وہ ادنہ پر مطمئن نہیں ہوتا اگر مثال کے طور پہ کوئی افسر تک ڈائریکٹ جا سکتا ہو تو پھر وہ چپڑاسی سے کیوں کہے گا کہ میرے اندر جا کے سفارش کرو وہ تو ڈائریکٹ اپنے افسر اس افسر کے پاس جائے گا اسی طریقے سے آگ کی آپ مثال لے لیں کہ آگ ایک ایسی چیز ہے ہم جب چاہیں اس کو بجھا دیں اور جب چاہے ہم تیل ویل ڈال کے آگ لگا دیں تو جس کا وجود وقتی طور پر اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے قدرت و اختیار میں دے دیا کہ اس کو بڑھاؤ چاہے گھٹا دو اسے چاہے فنا کر دو چاہے اس کو قائم رکھو تو اس کی عبادت کرنا جس نے اللہ نے یہ آگ کو پیدا کیا اس کی عبادت کیوں نہ کی جائے اسی طریقے سے بت وغیرہ مسئلے ہیں کہ یہ بھی خود مرض وجود میں نہیں آئے بلکہ خود انسان ان کو پیدا کرتا ہے تو اپنے ہی خدا کو ہم پیدا کریں اور پھر اس کی عبادت کریں تو یہ بڑی عجیب و غریب سی بات ہے اس ذات کی عبادت کیوں نہ کی جائے کہ جس نے پوری کائنات کو پیدا فرمایا تاکہ وہ ذات جب گرفت کرنے پر آئے گی اور یہ بت وغیرہ یا دوسری معبودان باطلا جو ہیں وہ ہمیں نہیں بچا سکیں گے اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک ہی ایک ایسی ہوگی کہ جو ہمیں بچا سکے گی لہذا اسی کی طرف رجوع کرنا یہ بہتر ہوتا ہے تو اللہ نے چیلنج اشارت فرمایا کہ یہ تو تمام چیزیں میں نے پیدا فرمائیں جو تمہارے معبود ہیں اللہ کے علاوہ انہوں نے کیا پیدا کیا مجھے دکھاؤ اور یقینی سی بات ہے کہ کوئی بھی نہیں دکھا سکتا چنانچہ اس کے پھر بعد میں اللہ نے اشارت فرمایا بلکہ ظلم کرنے والے کھلی گمراہی میں ہیں یعنی جو کوئی دلیل اس پر فراہم نہیں کر سکتے کوئی ایسی چیز پیش نہیں کر سکتے کہ ہمارے معبودان نے نے یہ چیز پیدا کی ہے تو انہیں خود سوچنا چاہیے کہ جو جس کی ہم عبادت کر رہے ہیں وہ کچھ بھی پیدا کرنے پر قادر نہیں اس کے مقابلے میں ایک ایسی ذات موجود ہے جس نے پوری کائنات کو بنایا تو اس کی وسعت علمی اور ان کے ان کا علم اس کی قدرت اور ان کی قدرت میں زمین و آسمان بلکہ اس سے بھی بڑھ کر فرق ہے کہ جس فرق کا اندازہ ہی نہیں کر سکتے تو کیوں نہ اسی ذات کی طرف رجوع کیا جائے اس کے باوجود اگر کوئی نہ مانے تو یقیناً وہ اپنی جان پر بہت زیادہ ظلم کرنے والا ہے کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کے عذاب کے لیے تیار کر رہا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو ظالم بیان فرمایا کہ بلکہ ظلم کرنے والے ظالم لوگ کھلی گمراہی میں ہیں واضح گمراہی میں اور یہ واقعی پوشیدہ گمراہی نہیں تو بہت واضح گمراہی ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ اگر کسی کے رسائی افسر تک ہو سکتی ہو اور وہ افسر کو بھول کر اس کے چپڑاسی کے پاس ہی مطمئن ہو جائے تو یقینی سی بات ہے کہ ہم اسے بے وقوفی کہیں گے کہ تمہاری منزل چپڑاسی نہیں تمہاری منزل تو یہ ہے تو ایسی ہو گیا ہے ہمارے ہاں بھی اس سسٹم دنیا کے اندر کہ بعض لوگوں نے نچلی چیزوں پر ہی اطمینان حاصل کر لیا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کی بارگاہ میں رسائی حاصل کرنا کوئی مشکل نہیں ہے لیکن وہ اس طرف نہیں جاتے تو پھر یہ واضح گمراہی ہے اس میں کوئی پوشیدگی نہیں ہے وَلَقَدْ آ لُقْمَانَ لکمان أَنِشْكُرْ لِلَّهِ اور ضرور بے شک ہم نے عطا کی لقمان کو حکمت کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کا شکر کرے یعنی ہم نے یہ حکمت اس کو دی کہ شکر کر تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تو حکمت آپ کے پہلے آپ کے حضرت لکمان کا میں نے مختصر سا تعارف شروع میں کرائے تھا کہ یہ حضرت ایوب علیہ السلام کے خالہ کے بیٹے ہیں اور ایک روایت کے مطابق آپ کے کزن ہیں اور ایک ہزار سال تک تقریباً یہ زندہ رہے تھے دعوت علیہ السلام کا زمانہ بھی پایا تھا بہت ہی صاحب علم تھے لیکن یہ نبی نہیں تھے ان کے نبوت میں اختلاف اور جمہور اسی طرف ہیں کہ نبی نہیں تھے ہاں یہ بہت بڑے اللہ کے ولی تھے اور بہت ہی صاحب حکمت حکمت اور ذہین ترین انسان تھے تو اللہ نے اشارت فرمایا کہ ہم نے لقمان کو حکمت عطا فرمائی حکمت ایک ایسا نور ہوتا ہے کہ جب یہ انسان کے اندر موجود ہوتا ہے تو اس کی عقل و فہم روشن ہو جاتی ہے اور وہ ہر درست چیز کو قبول کرتا ہے بری چیز کو چھوڑ دیتا ہے ہدایت کی طرف بڑھتا ہے گمراہی کو ترک کر دیتا ہے اور اس حکمت کی بنا پر اس کی زبان میں ایک ایسی تاثیر پیدا ہو جاتی ہے اور وہ ایسا اپنے ذہن کو درست طریقے سے استعمال پر قادر ہو جاتا ہے کہ پھر یہ زبان غلط قسم کے بے ترتیب جملے نہیں نکالتی بلکہ بڑے مناسب بہت معقول اور وزن دار بات سطحی قسم کی نہیں ہوتی ہے اور بہت ہی مطلب اپنے اندر ہزار ہا معانی پوشیدہ رکھتی ہوئی بات اس کے زبان سے نکلتی ہے جسے لوگ اس اقتصاب فیض کرتے ہیں تو اللہ نے شاہد فرمایا کہ اور ضرور بے شک عطا کی ہم نے لقمان کو حکمت کے تو شکر کر اللہ تبارک وطالعہ کا وَمَنْ يَشْكُرُ اور جو اللہ کا شکر ادا کرے فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ تو وہ محض اپنے ہی نفس کے لیے شکر ادا کرتا ہے یعنی جو اللہ کی شکر گزاری کرتا ہے اس اللہ کو کوئی فائدہ نہیں بلکہ وہ اپنی ذات کے لیے ہی فائدے کے لیے ہی شکر ادا کر رہا ہے اس شکر کا فائدہ اسی کی ذات کو پہنچے گا وَمَنْ كَفَرَ اور جو ناشکری کرے فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌ الحمید تو بے شک اللہ تبارک و تعالی غنی بے نیاز ہے حمید تمام اس خوبیوں کو سراہا گیا ہے حمید اسے کہتے ہیں جس کے تمام خوبیوں کو سب نے سراہا ہو اس کی بڑی تعریف کی ہو اس کا اقرار کیا ہو کہ ہاں یہ بڑی خوبیوں والا ہے تو اسے حمید کہتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شکر کے بارے میں فرمایا کہ جو شکر کرتا ہے وہ اپنے بھلے کے لیے کرتا ہے جو ناشکری کرے گا تو اللہ تعالیٰ کو اس کا کوئی نقصان نہیں کیونکہ وہ تو بے نیاز ہے لہذا ہمیں کوشش کرنے چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں اور یہ آپ کو پہلے بتایا تھا کہ شکر دو طرح کا ہوتا ہے ایک قولی شکر ہوتا ہے اور ایک فعلی یا عملی شکر ہوتا ہے قولی شکر کا مطلب تو اعتراف نعمت ہے کہ ہم زبان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کا اعتراف کریں کہ ہاں فلا, فلا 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 نعمت اللہ نے عطا فرمائی اور جسے جس الفاظ شکر ہوتے ہیں کہ اللہ تیرا بڑا کرم ہے بہت شکر ہے کہ ت نے یہ نعمت دی اور قولیہ اور عملی شکر کا فعلی یا عملی شکر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم تمام اعضا کو جو اللہ نے بطور نعمت ہمیں عطا فرمائے صرف اس کی فرما برداری میں خرچ کریں اور ہر قسم کی نافرمانی سے انہیں بچائیں یہ عملی شکر ہوتا ہے اور اس کا فائدہ ہمیں ہی ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے فوائد کے حصول سے بے نیاز ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کے توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين